لاہور، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر واہگہ ٹاؤن، چوہدری قذافی روگرہ، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ملک غلام ایوان، چوہدری عمر کامل، چوہدری اکرم، چوہدری وقاص، ذوالفقار اور دیگر بھٹا انڈسٹری کو بھرائی کرنے کے بعد دعا کی اور لوگوں میں مٹھائی تقسیم کی۔ عمر انصاری، مشرق نیوز، لاہور۔